अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम नाज़रीन, अस्सलाम। आज हम एक नहायत दिलचस्प मौजू पर गुफ्तगू करेंगे कि हाउ टू थिंक क्रिएटिवली एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स इफ़ेक्टिवली, यानी हम तख्लीकी अंदाज में कैसे सोचें और मसाइल को मौसर तरीके से कैसे हल करें। तो आइए चैट जीपीटी के साथ जानते हैं कि इसमें टॉपिक में क्या इनफरादियत है। अस्सलाम वालेकुम चैट अच्छा, जीपीटी। वालेकुम। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा और अहम मौजू है। तख्लीकी सोच का मतलब सिर्फ ये नहीं कि हम कुछ बिल्कुल नया सोचें, बल्कि इसका मकसद ये भी है कि हम अपने मौजूदा इल्म और तजुर्बात को इस तरह जोड़ें कि बेहतर हाल सामने आए। जब हम किसी मसले को सिर्फ एक ही ज़ाविये से देखते हैं, तो हम अपने इम्कानात को महदूद कर देते हैं। लेकिन तख्लीकी ज़हन ये सोचता है, क्या इसका कोई और तरीका भी हो सकता है? इस तरह के सवालात हमें नए इम्कानात तक ले जाते हैं। मुअस्सर मसला हल करने के लिए ज़रूरी है कि हम मसले को गहराई से समझें, उसकी असल वजह तलाश करें, सिर्फ अलामात पर तवज्जो ना दें। मुख्तलिफ ज़ावियों से सोचें, नई मालूमात हासिल करें और गलतियों को नाकामी नहीं बल्कि सीखने का मौका समझें। और जब कोई हल आजमाएं तो उसके नताइज को ज़रूर देखें और ज़रूरत पड़ने पर बेहतर बनाएं। तो आज की गुफ्तगू में हम ये भी जानेंगे कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में तख्लीकी सोच कैसे पैदा की जा सकती है, कौन सी आदतें हमारी सलाहियत को मजबूत बनाती हैं और हम अपने तालिब इल्मों और आने वाली नस्ल को इस महारत से कैसे आरास्ता कर सकते हैं। जी शुक्रिया चैट जीपीटी। सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या ये सिर्फ फ़नकारों, क्रिएटिव लोगों, मुसन्निफ़ीन के लिए ज़रूरी है या तालिब इल्म, उस्ताद या किसी भी कारोबारी शख्स के लिए भी ज़रूरी है? ये तो हर किसी के लिए ज़रूरी है। फ़नकार, तालिब इल्म, उस्ताद, कारोबारी अफराद, हत्ता कि रोज़मर्रा के काम करने वाले लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। क्योंकि हर रोज़ कोई ना कोई मसला हमारे सामने आता है, जिसे मामूल के रवायती तरीकों से हल नहीं किया जा सकता। तालिब इल्म के लिए इसका मतलब है पढ़ाई के मसाइल को नए तरीके से देखना। उस्ताद के लिए सबक को इस अंदाज से पेश करना कि तलबा की समझ में आ जाए, और कारोबारी शख्स के लिए अपने ग्राहकों की ज़रूरतें बेहतर तौर पर पूरी करना। तो सच ये है कि तख्लीकी सोच किसी एक गिरोह तक महदूद नहीं, बल्कि हर उस फर्द के लिए फ़ायदा मंद है जो अपने काम या ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहता है। ये हर जगह कारआमद है, बस ये देखना है कि हम उसे अपने हालात पर कैसे लागू करते हैं। ओके, तो चैट जीपीटी ये बताएं कि तख्लीकी सोच और आम सोच में क्या फ़र्क है? हर इंसान कुछ ना कुछ सोचता है, तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या है? फ़र्क ये है कि आम सोच ज़्यादातर रूटीन, आदत या आज़माए हुए तरीकों पर चलती है। यानी वही पुराने हल, जैसे हम हमेशा से करते आए हैं। हुँ। उसके बरक्स, तख्लीकी सोच मसाइल को नए ज़ाविये से देखती है, सवाल उठाती है, फ़र्ज़ियात को चैलेंज करती है और मुख्तलिफ इम्कानात को आज़माती है। मिसाल के तौर पर, आम सोच कहेगी, ठीक है, सब लोग ऐसा ही करते हैं, हम भी ऐसा ही करेंगे। जबकि तख्लीकी सोच पूछेगी, क्या कोई और बेहतर, आसान या मौसर रास्ता हो सकता है? हुँ। ये वो लम्हा होता है जहाँ जिद्दत पैदा होती है। तख्लीकी सोच खतरा मोल लेने से नहीं डरती, वो गलती को भी सीखने का जरिया बनाती है। जबकि आम सोच अक्सर गलत ना हो जाए के दबाव में महफूज रास्ता चुनती है। ओके, तो क्या हर इंसान तख्लीकी बन सकता है? तख्लीकी सोच रख सकता है? हाँ, बिल्कुल बन सकता है। तख्लीकी सोच कोई पैदाइशी जादू नहीं है, बल्कि एक ऐसी आदत है जिसे वक्त के साथ सीखा और बेहतर किया जा सकता है। हर आखिर इंसान के अंदर इसके लिए कुछ ना कितना कुछ। वक़्त दरकार हो सकता है? हम्म, ये हर शख्स पर मुनहसर है। हुँ। इसकी तवज्जो, दिलचस्पी और मश्क पर मुनहसर है। कुछ लोगों के लिए ये जल्द आ जाता है और कुछ को उसे प्रैक्टिस करके सीखना पड़ता है। और अगर इंसान छोटी छोटी मुतालिया ही ना आदतें। करे और उसके पास तजुर्बात भी कम हो, तो फिर उसको कैसे तख्लीकी सोच परवान चढ़ सकती है उसमें? अगर मुतालिया कम है और तजुर्बा भी महदूद है, तब भी तख्लीकी सोच मुमकिन है। बस इसके लिए तजस्सुस और सवाल करने की आदत अहम हो जाती है। इंसान छोटी छोटी चीज़ों पर गौर करे,
یہ سوچیے کہ ایسا کیوں ہے اور یہ اس سے مختلف کیسے ہو سکتا ہے۔ اپنی روزمرہ روٹین میں بھی اگر کوئی چیز تھوڑی سی مختلف طریقے سے کرنے کی کوشش کی جائے تو آہستہ آہستہ دماغ نئے راستے بنانا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے تو چیٹ جی علاوہ پی ٹی دوسروں سے کائنڈلی بات چیت یہ بتائیں کہ اگر تخلیقی سوچ تو پیدا ہو جائے لیکن مطالعہ ہی نہیں، تجربات بھی نہیں ہیں، تو وہ منفی راستے پر بھی جا سکتی ہے؟ میں اس پہ غور کرتی ہوں۔ ایک منٹ، ہاں یہ بہت اچھا سوال ہے۔ جی ہاں، ایسا ہو سکتا ہے اگر تخلیقی صلاحیت کے ساتھ علم، اخلاقی اقدار اور تنقیدی سوچ نہ ہو۔ تخلیقی طاقت خود میں غیر جانبدار ہے۔ اس کا اچھا یا برا استعمال اس بات پر منحصر ہے کہ اس کے ساتھ علم اور اخلاقیات شامل ہے یا نہیں۔ اگر کوئی صرف نئے آئیڈیاز بناتا جائے مگر یہ نہ سوچے کہ ان کا اثر دوسروں پر کیا ہوگا تو وہ صلاحیت نقصان کی طرف بھی جا سکتی ہے۔ اس لیے تخلیقی سوچ کے ساتھ علم، اخلاقیات، تجربہ اور تنقیدی سوچ کو ساتھ لے کر چلنا بہت ضروری ہے، تبھی یہ معاشرے کے لیے مثبت کردار ادا کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ بتائیں کہ تخلیقی سوچ کے ساتھ مسئلہ حل کرنے کا پہلا قدم کیا ہونا چاہیے؟ پہلا قدم یہ ہونا چاہیے کہ مسئلے کو اچھی طرح سمجھا جائے، جلد بازی میں حل کی طرف نہ بھاگیں۔ پہلے اصل وجہ، سیاق اور حدود کو واضح کریں۔ پوچھیں مسئلہ حقیقت میں کیا ہے، کون اس سے متاثر ہو رہا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے۔ جب مسئلہ واضح ہو جائے تو اس پر مختلف زاویوں سے ممکنہ حل سوچیں، چھوٹے چھوٹے تجربات کریں اور جو بھی نتیجہ نکلے اس سے سیکھیں۔ چھوٹے قدموں سے شروع کریں، بہت بڑے منصوبے چھوٹے قدموں سے شروع کریں، بہت بڑے منصوبوں پر فوراً نہ کودیں۔ جیسے ایک چھوٹا سا تجربہ، ایک مسودہ یا ایک مختصر آزمائش جو آپ کو فیڈ بیک دے سکے۔ اس عمل میں لچک رکھیں، غلطیوں کو ناکامی نہیں بلکہ معلومات سمجھیں جو آپ کے اگلے قدم کو بہتر بنائیں گی۔ اس طرح آہستہ آہستہ ایک مضبوط اور مؤثر حل سامنے آتا ہے۔ اور سب سے اہم بات، صبر اور تجسس کو برقرار رکھیں۔ یہی رویہ تخلیقی سوچ کو زندہ رکھتا ہے۔ ایک بات اور ہے، کیا غلطیاں بھی تخلیقی سوچ میں مددگار ثابت ہوتی ہیں؟ ہاں بالکل، غلطیاں تخلیقی سوچ کا بہت اہم حصہ ہے۔ جب کوئی چیز توقع کے مطابق نہیں چلتی تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ کون سا راستہ کارآمد نہیں ہے، اور پھر ہم اپنے طریقے کو بہتر بناتے ہیں۔ یہی پروسیس انوویشن جنم دیتا ہے۔ غلطی سے ڈر کر رکنا نہیں بلکہ اس سے سیکھ کر آگے بڑھنا، یہی تخلیقی سوچ کی روح ہے۔ اس لیے غلطی کو ناکامی نہیں کہیں بلکہ اسے ایک سبق سمجھیں جو بہتر حل تک لے جانے والا قدم ہے۔ اوکے، تو تخلیقی سوچ بڑھانے کے لیے ہمیں روزانہ کون سی عادات اپنانی چاہیے؟ کچھ سادہ لیکن مؤثر عادتیں یہ ہیں: ہر روز تجسس والا ایک سوال پوچھنا، مختلف موضوعات پر چھوٹا سا مطالعہ کرنا، اپنے کام پر مختصر عکاسی لکھنا کہ کیا سیکھا، کیا بہتر ہو سکتا ہے، اور مختلف لوگوں سے ان کے نقطہ نظر سمجھنے کی کوشش کرنا۔ ساتھ ہی کبھی کبھار اپنے معمول میں چھوٹی تبدیلیاں لائیں تاکہ دماغ نئے پیٹرنز دیکھ سکے۔ یہ عادتیں مستقل مزاجی سے آہستہ آہستہ تخلیقی صلاحیت کو بڑھاتی ہیں اور آپ کو مسائل کے حل میں زیادہ لچکدار اور مؤثر بناتی ہیں۔ یاد رہے، تسلسل چھوٹے قدموں سے بنتا ہے، تو آج ہی ایک چھوٹا سا قدم منتخب کریں اور اسی پر عمل شروع کر دیں۔ اوکے، تو جیسے کہ آپ نے کہا دوسروں کے خیالات بھی سننے چاہیے، کیا یہ بھی تخلیقی سوچ کا حصہ ہے؟ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جی بالکل، دوسروں کے خیالات سننا تخلیقی سوچ کا اہم حصہ ہے۔ اس سے ہمیں نئے زاویے ملتے ہیں جو شاید ہم نے خود نہ سوچے ہوں۔ اسے اپنے مفروضوں کو چیلنج کرنے، بہتر سوال کرنے اور ممکنہ حل بڑھانے میں مدد ملتی ہے۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے ایک ہی مسئلے کو مختلف کھڑکیوں سے جھانک کر دیکھنا۔ اس سے خطرہ یہ کم ہوتا ہے کہ ہم صرف ایک ہی طریقے پر اٹک کر رہ جائیں۔ دوسروں سے سننا اپنی آئیڈیاز کو ریفائن کرتا ہے، انہیں بہتر بناتا ہے اور کبھی کبھی بالکل نیا راستہ دکھا دیتا ہے جو اکیلے سوچنے سے ممکن نہیں تھا۔ بالکل۔ اس لیے تعاون،
اور گفتگو تخلیقی عمل کو مضبوط بناتی ہے۔ بالکل، تو اب لاسٹ میں ہمیں یہ بتائیں کہ طالب علم اپنی تخلیقی صلاحیت کو کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ طالب علم اپنی تخلیقی صلاحیت بڑھانے کے لیے یہ کر سکتے ہیں، ہر روز کچھ نیا پڑھیں یا دیکھیں جو ان کی دلچسپی جگائے، اپنے نوٹس میں سوالات لکھیں، صرف جواب نہیں، گروپ ڈسکشنز میں حصہ لیں تاکہ مختلف نقطہ ہائے نظر سن سکیں، چھوٹے پروجیکٹس بنائیں، تجربہ کریں، غلطیوں کو نوٹ کریں اور ان سے سیکھیں۔ اس کے علاوہ ہر ہفتے اپنے کام پر مختصر عکاسی لکھیں کہ کیا بہتر ہوا اور کیا نہیں۔ یہ مسلسل چھوٹی مشقیں وقت کے ساتھ اعتماد، لچک اور تخلیقی مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت کو مضبوط بناتی ہے۔ اوکے، بہت چھوٹی شکریہ چھوٹی چیٹ جی پی ٹی۔ آج کی گفتگو سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملا کہ تخلیقی سوچ کوئی جادوئی صلاحیت نہیں ہے، بلکہ ایک ایسی مہارت ہے جسے مسلسل سیکھنے، مشق کرنے اور مثبت رویہ اپنانے سے پروان چڑھایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم، حکمت اور بہترین فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بہت شکریہ آمین۔ ناظرین، بہت شکریہ چیٹ جی پی ٹی۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ ناظرین۔